ایک مکمل ضابطۂ حیات ہے جہاں عبادات کا تصور بھی پایا جاتا ہے، وہاں اپنی زندگی گزارنے کے لیے رزق حلال کی طلب کا بھی اس لاکھ میں تصور ہوا ہے۔ انسان جس وقت شریعت کے دائرے میں رہ کر لوح القدر سے اپنی اکنامیکل ڈیولپمنٹ کرتا ہے، اس کی اکنامیکل ڈیولپمنٹ سے اس کی سوشل ڈیولپمنٹ ہوگی، اور سوشل ڈیولپمنٹ سے ہیومن ڈیولپمنٹ ہوگی۔ جب انسان مالی طور پہ مضبوط ہوتا ہے، انسان کے معاشرے کے اندر ڈفرنٹ ڈومین میں اپنی کارکردگی کو خوبصورت طریقے سے سر انجام دیتا ہے، تو اس کی اکنامیکل ڈیولپمنٹ سے سوشل ڈیولپمنٹ ہوگی، معاشرتی رویوں میں بہتری آ رہی، لوگوں کے ساتھ اس کے بہیویئر میں اچھا برتاؤ جھلک نکل رہا ہے، اور جس وقت وہ معاشی طور پہ مضبوط ہوتا ہے تو سوشل ڈیولپمنٹ سے ہیومن ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، انسانیت کی فلاح کا تصور۔ دنیا میں بڑے بڑے نظام معیشت کو مضبوط کرنے کے لیے متعارف کرائے گئے، سیکولرزم، سرمایہ دارانہ نظام، سیکولر سسٹم، لیکن ان سارے نظاموں میں امیر امیر سے امیر تر ہوتا ہے اور غریب غریب سے غریب تر ہوتا ہے۔ اسلام میں جو معاشی نظام متعارف کرایا، اسلام کا سب سے ڈفرنٹ معاشی نظام ہے، جس کے اندر غریب کے حقوق کا خیال بھی رکھا جاتا ہے اور زکات اور صدقات کے ذمن میں مسلمانوں کے بغیر ایک خوبصورت طریقہ امیر اور غریب کے درمیان قائم کر دیا جاتا ہے۔ گرامی کردار جناب سیدنا حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ کو سرکار نے یمن کا گورنر بنایا، حضرت فاروق اعظم رضی اللہ کا جب دور آیا تو حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ نے جتنی زکات اکٹھی ہوئی اس میں سے بند کر 33% مدینہ شریف میں دے گا۔ حضرت فاروق اعظم نے ان کو خط لکھا کہ یمن کی زکات مدینہ میں بھیجنے کی ضرورت نہیں، زکات وہیں کے امیروں سے لی جاتی ہے اور وہیں کے غریبوں کو دی جائے گی۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ کے جواب میں لکھا کہ اب زکات کا نظام یمن میں اتنا خوبصورت رائج ہو چکا ہے جس کی برکت سے اب غریب اتنے بچے ہی نہیں، جتنے غریب تھے ان کو دینے کے بعد جو پیسہ بچ گیا وہ میں نے مدینہ میں دوں گا۔ اگلا سال آئے تو حضرت بعد میں جبل رضی اللہ تعالیٰ نے 50% آدھی زکات مدینہ جی میں دے دی۔ ایک بار ان کے آگے نے یہ بھی کہا کہ یہ زکات یمن کے لوگوں کو دو، مدینہ شریف میں نہ بھیجو۔ انہوں نے عرض کیا آپ مسلمان اتنے اسودہ حال ہو گئے ہیں کہ آدھی زکات غریبوں کو دے کر آدھی پھر بھی بچ گئے۔ اگلا سال آیا تو ساری یمن کی زکات مدینہ منور، آپ نے لازمی سارے پیسے پر میں اللہ کے طرف سے ایسا معاشی نظام اور اسلام کی برکت اب پھیل گئی ہے، اب یمن میں ایک بندہ بھی زکات دینے والا باقی بچ رہی ہے۔ ہمارا پرابلم یہ ہے ہم اسلام کا معاشی نظام سمجھ ہی نہ سکے۔ دنیا میں بڑے بڑے اکنامیکل سسٹم کی ڈیولپمنٹ پہ بات کرنے والے لوگ آئے، رابنس نے اپنے انالیسس میں لکھا ہے آج تک انسان اتنا خوشحال نہیں ہوا جتنا خلفاء راشدین کے دور میں انسان خوشحال ہوا۔ کنوں کے حساب سے سونا مسجد نبوی کی چھت کو چھو رہا ہے،
اسلام کے فارسی نظام کی برکت سے ایک بندہ بھی نہیں اسلامی ریاست میں رائے کیسر و کسرا اور بڑے بڑے بادشاہوں کے خزانے مسلمانوں کے قدموں کے نیچے آتے ہیں. ہم نے اصل میں اسلام کا معاشی نظام سمجھا ہی نہیں. اسلام تو سب سے پہلے روٹی کا مسئلہ حل کرتا ہے. اسی لیے آج ہی جمہوریت اور ڈیموکریسی سسٹم میں لوگوں کو دکھایا کچھ جاتا ہے اور کرایا کچھ جاتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس اسلامی ریاست کی بنیاد رکھی وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے خوبصورت انداز میں سب سے پہلے لوگوں کی فلاح کی بات کی. اسلام فلاح ریاست کا تصور دے گا. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے خلیفہ بنتے ہی پہلا خطبہ ارشاد کروایا اور آپ کا پہلا جملہ یہ تھا السلطان غنی لمن لا غنی له جس کا دنیا میں کوئی والی وارث نہیں عمر اس کا والی وارث ہے. اور پھر آپ نے اپنی طور پہ کر کے دکھایا 26 لاکھ غربا بیچ پر ہر طرف اسلام کی بہار آئی. سورج غروب ہونے سے پہلے ہر بندہ پیٹ بھر کے سو رہا ہے. اتنا پیسہ آ گیا کہ اسلامی ریاست میں زکات لینے والا کوئی غریب بندہ بچ رہی ہے. ہارے مجاہد یہ ہے اسلام کا اکنامیکل سسٹم جو دنیا کے سارے نظام سے ہٹ کر ہمیں دولت اور پیسے میں سب سے اسٹرانگ اور مضبوط کر دے گا. آج ہمارا پہلی زکات ہے اور آپ کے آگے بھی سوالات کرنے ہیں. آپ کے ذہنوں میں جو بھی سوال ہوگا پھر ہم نماز کے بھی کچھ بات کریں. گرامی کرنا اسلامی معاشی نظام کے اندر بہت سے سورس ہیں. ان میں سے ایک سورس زکات. زکات کا ایک مطلب ہے پاک ہونا پاک کرنا. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے خذ من اموالہم صدقۃ تطہرہم وتزکیہم بہا. پیارے معمول کی لوگوں سے زکات لیجیے, ان کو پاک کر دیجیے, ان کے باقی کو بھی شدہ کر دیجیے. تو زکات کا ایک مطلب کیا ہے جی؟ پاک ہونا پاک کرنا. کس پر پاک کرنا؟ بندہ پورا سال پیسہ کماتا ہے, جاب کرتا ہے, ریڈی لگاتا ہے, مزدوری کرتا ہے, کاروبار کرتا ہے, جو بھی کرتا ہے, کہیں نہ کہیں مال کمانے میں اس سے 19-20 ہو جاتی ہے جو اس کو پتا بھی نہیں چلتا. جب وہ صاحب نصاب ہو سال کے بعد 2.5% یعنی 40واں حصہ نکال کر جب وہ اللہ کی راہ میں دیتا ہے اللہ اس کے سارے مال کو پاک کر دیتا ہے. یہ کانسیپٹ ہے پہلا زکات کا. پیوریفیکیشن باقی زکات کا دوسرا معنی ہے بڑھنا, نشو نما, اضافہ, گروتھ. آپ کے لیے زکات میں تو پیسے ہم دے کے کام کر رہے ہیں تو زکات میں اضافہ کیسے ہے؟ تو آپ کے ذہن میں پیسہ دینے سے کم ہو رہا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ, وہ لوگ جو اپنے مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں تماثل حبت حبت سبع سنابل, اس کی مثال اس دانے کی طرح ہے جس کو زمین میں ڈالا تو 7 سکے اسے مل گئے. کتنے دن؟ 7. فی کل سبل میں تو حبا, ہر سکے میں 100 دانے. ایک دانے سے کتنے سکے؟ 7. اور ہر سکے میں کتنے تھے؟ 100. کتنے ہو گئے ٹوٹل؟ 700. اللہ فرماتا ہے جو میری راہ میں دیتا ہے, فرمایا میرا وعدہ ہے 700 گنا تو میں بڑھاؤں گا. واللہ یضاعف لمن یشاء, جتنے خلوص سے محبت سے غریب کی عزت نفس کا خیال رکھ کے تم جتنے خلوص سے مال خرچ کرو گے اللہ تمہارے حسن نیت سے پیسے میں اور اضافہ کروا. یعنی انسان کی سوچ سے بھی زیادہ.
ہمارے اصل میں نا ایمان کمزور ہو گیا، ہم کل سکتے ہوئے ڈل گئے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قافلہ، تجارتی قافلہ آیا حضرت فاروق اعظم کے دور میں، جب مدینہ شریف میں قحط تھا، تو مدینہ شریف میں قحط تھا، منڈیوں میں نانا ختم ہو گیا، بازار میں دکانیں خالی ہو گئی، لوگ گوٹوں کی وجہ سے پریشان ہوئے، گوٹ کی اللہ تعالی کسی نے بتایا صبح کے دن صبح صبح کہ ایک تجارتی قافلہ آیا تو تاجروں کی دوڑ لگ گئی کہ پہلے جا کے ملے اس سے بارگیری کرے، پوچھا کس کا ہے، کہا کہ اس مدد نہیں ہے، گندم بھی ہے، جو بھی ہے، اناج بھی ہے، گلے کا بہت زیادہ سامان۔ اب لوگوں نے باتیں نیچے ہوئی، بات کرتے کرتے جمعے کا وقت آ گیا، کسی نے کہا کہ ہمیں آپ جتنے کا خریدا ہے نا ہم سے ڈبل قیمت دے، اگر 10 درہم کی چیز ہے ہم سے 20 درہم، ہم آپ سے خرید دیں۔ آپ نے کر بیٹھے، ایک تاجر نے کہا 3 گنا منافع دے، ایک نے کہا میں 4 گنا منافع دے، 4 گنا آپ ہمیں بیچ دیں۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ تاجروں کا جائزہ لے رہے تھے کہ مدینہ شریف میں اس وقت غلہ ہے نہیں، اور یہ 4 گنا مجھے پر، میں آپ کو اس پہ زیادہ پروفٹ دے، بازی 4 گنا ہی ہے، پر میں چلو کہ نماز کا وقت ہو گیا، جمعہ پڑھتے ہیں پھر بات کرتے ہیں، سب لوگ جمعہ پڑھنے لگے، مسجد نبوی سے باہر جیسی تاجر جلدی جلدی جمعہ پڑھ کے نکلے تو دیکھا عثمان غنی کھڑے ہیں اور ساری بوریوں کے منہ کھول دیے، اعلان کر دیا جس کا جتنا دل چاہتا ہے بھر بھر کے لے گا۔ تاجر آئے کہنے لگے ہیں عثمان یہ تو اتنا بڑا گاٹا، اتنا بڑا خسارا، دیکھو وہ کبھی گول سے پیسے خرچ کر کے لایا ہے، دس لوگ ہیں، آٹھ لوگوں کو ضرورت ہے، اب تمہیں 4 گنا بنا پڑے گا، اور میں تو مجھے 4 گنا دے رہے ہو، میرا رب مجھے 10 گنا منافع دے رہا ہے، تو میں رب کی بات کا نہیں کیوں نہ دوں جس نے مجھے 10 گنا منافع دے رہا ہے۔ انسان کو یہ یقین ہونا چاہیے، اور یہ برکت حضرت عثمان غنی کے مال میں بھی ہوئی، آج 1400 سال کے بعد بھی مدینہ منورہ میں حضرت عثمان غنی کا نام کا اکاؤنٹ آج بھی چل رہا ہے، ان کے باغ میں ہر سال کھجورے لگتی ہیں، وہاں سے اتار کر بیچ کر لینے آتے ہیں، حکومت عثمان غنی رضی اللہ کے اکاؤنٹ سے وہ پیسے آج بھی غریبوں کو دے رہی ہے۔ وہاں عثمان غنی تیرے خرچ پہ قربان، 1400 سال پہلے خرچ کیا، آج بھی وہ اکاؤنٹ مدینہ جی میں چل رہا ہے۔ اس لیے بندہ سندھ کے نیت سے خرچ کرے تو پیسہ بڑھتا ہے اور اکنامیکل ڈیولپمنٹ ہوتی ہے۔ زکات میں جو میں نے بتایا تھا بڑھتا ہے، اس کا مطلب ہے گروتھ، اس کا مطلب ہے اضافہ، تو بندہ پیسہ دیتا ہے وہ کم نہیں ہوتا، اللہ اس کو اضافہ کر دیتا ہے۔ اس لیے ہمارے بزرگ ہمیشہ کہا کرتے تھے پیسے دولت کے بڑھنے کی کبھی دعا نہ کیا کرو، رب سے جب بھی دعا کرو برکت کی دعا کیا کرو، اللہ تعالیٰ اس میں برکت پیدا فرما دے، برکت بڑھ گئی تو کتنی بھی چیزوں میں مل جاتا ہے، کیونکہ اللہ کی بات ہے جو چیزوں کی کوانٹٹی بھی دیکھی جاتی، کوالٹی دیکھی جاتی ہے، تو یہ کتنے سمجھ کے بھی اللہ کی راہ میں خرچ کر رہا ہوں۔ تو گرمی لگا، اب ہم آتے ہیں زکات کے مسائل کی طرف، بڑی توجہ کے ساتھ انشاءاللہ آج کی ایک نشست میں آپ کے ذہنوں کے تمام سوالات حل ہوں گے، اور اس کے بعد آپ کے ذہن میں جو بھی سوال ہے آپ اس میں کوشش کریں گے ہم جواب دیں گے۔ زکات جس کا مطلب پار ہونا اور بڑھنا ہے، اس کی اصطلاحی تعریف یہ ہے کہ زکات ہر مسلمان آپ کی بالغ پر، مرد و عورت پر جو شادی میں نصاب ہے، 1 سال کے بعد 2.5% یعنی 40واں حصہ نکال کے اللہ کی راہ میں دینا ضروری ہے۔ اب اس کے اندر پہلی چیز ہے مسلمان ہو، دوسری چیز ہے آپ کی والد، ایک بچہ چھوٹا ہے اس کے خوش ہو گئے، اس کی کروڑوں کی جائیداد اس بیٹے کے نام ہو گئی، لیکن ابھی وہ والد نہیں، اس پہ زکات ہوگی نہیں ہوگی، کیونکہ وہ ابھی نابالغ ہے،
پانی مر جاتا ہے مسلمانوں آتی ہو پانی ایک بندہ آتی نہیں آتی کا مطلب مجبور ہے پاگل ہے اس پر بھی لگاتی ہیں ٹھیک ہوتا ہے اس کے بعد صاحب نصاب صاحب نصاب کسے کہتے ہیں ایک ہے سونے کا نصاب ساڑھے سات تولے ایک ہے چاندی کا نصاب ساڑھے باون تولے اب سونے چاندی کا اگر کسی کے پاس نفسی سونا چاندی ہے تو اس کی لگا دے گا اگر کسی کے پاس کیش ہے پیسے ہے تو پھر وہ چاندی کے نصاب سے دیکھے گا 31 مارچ کو چاندی کا ریٹ تھا 1550 روپے لیکن جب سے یہ حکومت آگے پیچھے ہوئی ہے ایک دم ڈالر بھی چڑھ گیا سونا چاندی کا ریٹ بھی چڑھ گیا اب تقریباً 52.5 تولے چاندی تقریباً 85 اور 80 ہزار کے قریب ہے یعنی 81 ہزار سے لے کے 85 کے درمیان جس کے پاس تقریباً 81 ہزار سے 85 ہزار روپیہ سیونگ میں ہے سیونگ میں ضرورت کے پیسے کی بات نہیں کر رہا ضرورت سے زیادہ ہے اور اس کا سال گزر گیا اس پر زکات فرض ہو گیا یعنی وہ سال نکال سکتا ٹھیک ہے یہ ہے نصاب باقی اس کے علاوہ اگر کسی کے پاس سامانے نہ جا رہا ہے یعنی دکان ہے دکان پہ لاکھ روپے کا مال پڑا ہوا ہے جو بیچنے کے لیے تو جو مارکیٹ ویلیو ہے اس کے مطابق اس پہ زکات ہوگی اسی طرح اگر کسی کے پاس گروپ ہے تو 5 روپے زکات ہے بکریاں 40 روپے زکات ہے گائے 30 روپے زکات ہے اور اس میں شرط ہے کہ وہ جانور اللہ کی چراگاہ سے چل رہے ہیں ان کا بھی زکات ہوتی ہے اب ہم آئیے اپنے مسائل کی طرف آتے ہیں گھروں میں عموماً عورت کے پاس 5 تولے سونا ہے صرف 5 تولے اور کچھ نہیں ہے تو پھر اس پر اور زکات نہیں ہے لیکن اگر 5 تولے سونا بھی ہے اور 2 لاکھ روپیہ بینک میں بھی پڑا ہے گھر میں بھی ضرورت سے زیادہ 1 لاکھ روپیہ پڑا ہے تو 3 لاکھ روپیہ یہ 5 تولے سونا کی قیمت اس کو ٹوٹل کر کے آپ 40 پہ تقسیم کریں گے آپ کی زکات کا ہر چیز کا 40واں حصہ 2.5 میٹر ہوگا ٹھیک ہے تو زکات نکالنے کا اصل طریقہ ہر ایک کے پاس موبائل ہے اپنا موبائل نکالیں آپ دیکھیں میرے بینک میں 3 لاکھ روپیہ پڑا ہے 3 لاکھ روپیہ پلس گھر کے اندر 70 ہزار روپیہ پڑا ہے ضرورت سے زیادہ خرچے کے پیسے اس میں شامل ہی ہوں گے آپ کے دودھ کے سبزی کے فروٹ کے گوشت کے پیسے رکھے ہیں رمضان گزر رہا ہے وہ پیسے اس میں نہیں ہوں گے وہ تو کھانے پینے میں خرچ ہوں گے جو ضرورت سے زیادہ ہے آپ نے اس کو بھی پلس کر دیا اگر آپ کے پاس ایک پلان ہے اور وہ بیچنے کی نیت سے رکھا ہے رہنے کی نیت سے اسے زکات نہیں ہے بیچنے کی نیت سے اس کی مالیت 80 لاکھ روپیہ ہے آپ 80 لاکھ روپیہ بھی اس میں پلس کریں گے کیونکہ وہ مالیت زیادہ ہے یہ ساری چیزیں پلس کرنے کے بعد تقسیم 40 کرے کے تو زکات آ گئے صرف 2 منٹ میں زکات نکل آتی ہے زکات نکالنے کا احسان کریں گے اب زکات ضروریات زندگی سے زیادہ کی چیزوں پر ہوتی ہے ضروریات تو زندگی انسان کی اپنی گاڑی ہے لباس ہے گھر کی ضرورت کی چیزیں ہیں ان پر زکات نہیں ہوتی لوگوں نے بچیوں کے لیے سامان لے کے رکھا ہوتا ہے جہیز کا رضائیاں ہے فریج ہے واشنگ مشین ہے ان پر بھی زکات نہیں ہے لیکن اگر بچی کے لیے زیور رکھا ہے اس پر زکات ہوگی پیسے رکھے ہیں اس پر زکات ہے ایک بندے نے حج کے لیے پیسے رکھے ہوتے ہیں اس پر بھی زکات ہے جب تک کہ اس کا نام نہ نکلا اگر اس کا نام آ جاتا ہے کہ وہ اس مطلب حج کرنے جائے گا اس دن سے پہلے پہلے زکات ہے جیسے نام آ جائے گا آپ اس پر زکات نہیں ٹھیک ہے یہ مسائل ذرا توجہ کے ساتھ سماعت کیجیے اسی طرح ہم معاشرے کے اندر رہتے ہیں ہمارے بہت سی بہیویئر ہے سوشل ایکٹیویٹیز پہ انکم کے حوالے سے ایک بندے نے کمیٹی ڈالی ہوئی ہے اور کمیٹی میں اس کے 40 ہزار چلے گئے تو 40 ہزار کی زکات ہے کیونکہ اس کے 40 ہزار کا مالک ہے اس پر زکات ہوگی اسی طرح ایک بندہ ہے اس نے اگر انشورنس کروانی ہے اسلامی تقافل اس میں جتنے پیسے وہ انویسٹ کر چکا ہے اس پر بھی زکات ہے ایک بندے نے کسی کو 2 لاکھ روپیہ قرضہ دیا ہے
اور یہ مالک ہے اس پر بھی لگان ہے. ایک بندہ جو چیز مارکیٹ میں بیچتا ہے اور اس کا مال 1.5 لاکھ روپے کا مارکیٹ میں گیا ہوا ہے, جس کے پیسے آہستہ آہستہ آئیں گے, سال گزرنے کے بعد اس پر 1.5 لاکھ کی بھی لگان ہے, کیونکہ یہ پیسہ اس کا ہے اور یہ واپس مانگنا ہے. اور اگر کسی بندے پر قرضہ ہے, آپ کو لڑکے کا قرضہ کتنا ہے, مثال کے طور پر اس نے ٹوکر دیا, اس کے پاس سونا بھی ہے 3 تولے, اس کے پاس 20 تولے چاندی بھی ہے, اس کے پاس 1.5 لاکھ روپے بھی ہے, ٹوٹل کیا اس کے پاس کل خرچ 6 لاکھ روپے بنے, اور 3 لاکھ روپے اس کے قرضہ ہے, 6 لاکھ اس کے پاس ہے, 3 لاکھ کا قرضہ ہے, 3 لاکھ مائنس کر کے باقی 3 لاکھ کی زکات اس پر بھی بڑھ جائے, کیونکہ اس کے پاس قرضہ نکال کے باقی پیسے بچ گئے. تو اس طرح زکات کے اندر دیکھا یہ جاتا ہے اس کے پاس کتنی مالیت ہے, اس کے مطابق وہ زکات دے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ مسئلہ بھی ذہن میں رکھیں, زکات ادا کیسے ہوگی اور زکات دے گی. کھانا اس کے لیے مباحی ہے, مالک بھی بنایا, زکات کے لیے مالک بنانا شرط ہے. اس لیے جو لوگ پوچھتے ہیں کہ ہم یتیم بچے کی شادی میں کھانا دینا چاہتے ہیں, تو ہم کہتے ہیں وہ دیگے پکا کر آپ اس بچی کے مکین کو, جو بھی اس کا سربراہ ہے, مانگو ہے, جو بھی ہے, اس کے سپرد کرے کہ تم اس کے مالک ہو. اب وہ اس بچی کی طرف سے وکیل بن کے مالک کرے گا اور وہ لوگوں کو کھانا کھلا دے گا. تو جائے اگر صرف کھانا کسی کو کھلا دیا جائے تو زکات ادا نہیں ہو. ٹھیک ہے, اسی طرح اگر وہ بندہ زکات میں پیسے بھی دینا چاہتا, راشن دینا چاہتا, ٹھیک ہے, وہ آٹا لے لے, روح افزا کی بوتلیں لے لے, جو سامان ہے پیکٹ بنائے اور غریبوں کو مالک بنائے, یہ تمہارا ہے, زکات ادا ہو رہا ہے. زکات کی ادائیگی میں نیکیت شرط ہے, اسی لیے جو فوت ہو گیا اس کا کفن زکات کے پیسے سے نہیں دے سکتے, کیونکہ وہ مالک ہی بن سکتا. ہم مسجد میں زکات نہیں دے سکتے, کیونکہ مسجد مالک ہی نہیں ہے, مسجد تو جگہ کا نام, بلڈنگ کا نام, اللہ کا گھر ہے. اسی طرح ہاسپٹل اور مدارس میں جب زکات دی جاتی ہے تو کہا جاتا ہے یہ زکات ہے تاکہ ہاسپٹل کے مریضوں کو لگے, مدرسے کے غریب طالب علموں کو لگے, کیونکہ مالک شرط ہے, مالک اسی وقت کرے گا نا تو زکات کو لے سکتا, تو یہ بھی زکات کے شرط. کیا بھی کرنا ہے جب زکات دینی کی صورت, زکات ماں باپ کو نہیں دے سکتے, اصول اور شروع سے پہلے بیٹا بیٹی نواسا نواسی زکات نہیں دے سکتے, اسی طرح ماں باپ نانا نانی ان کو زکات نہیں دے سکتے, کیونکہ وہ تو کفالت میں آتے, میاں بیوی ایک دوسرے کو زکات نہیں دے سکتے. باقی آپ بہن بھائیوں کو دے سکتے ہیں, بلکہ میری بہن بھائیوں کو چاہیے, آپ دیکھتے ہیں کہ ہمارا بھائی کمزور ہے, آپ اس کو کہیں نہ کہیں زکات ہے, مگر وہ محسوس کرے گا, سیلف ریسپیکٹ آ رہے گی, آپ کہیں گے ہماری طرف سے بچوں کی عیدی ہے, کسی کو بھائی کو بہن کو خالہ ہو تو آپ ان کو زکات دے سکتے ہیں. باقی اللہ تعالیٰ نے آج ذکر کی قرآن پاک میں, فقراء ہے, مساکین ہے, عاملین ہے, جو غریب ہے, مسکین ہے, جن کے پاس پیسہ تو آتا ہے, وہ مہینے کا 40,000 کماتے ہیں لیکن بچوں کی فیس لے دودھ میں کھانے پینے نہیں گیا, 20,000 کماتے ہیں بچوں کی فیس دودھ کھانے پینے نہیں گیا, ان کی سیوی نہیں ہے, ایسے لوگوں کے پاس جب سیونگ نہیں ہوگی آپ ان کو زکات دے سکتے ہیں, اگرچہ ان کے پاس اپنا رہنے کا مکان میں بیواؤں بھی ٹھیک ہے, بیوا ہے لیکن آپ کے پاس پیسے ہے کہ نہیں, کہتے جی ہم لوگوں کا 30 تولے سونا پڑا ہے, اب پھر آپ زکات دے دیتے, 30 تولے سونا ہے وہ کہہ رہی ہے کہ بیوا زکات نہیں ایسے دے, جو پروفیشنل زکات دینے والے ہیں زکات تو نہ دے گا, تو واقعی غریب ہے, مسافر کو دے سکتے ہیں, رہتا پینا بھی دے سکتے ہیں, جیسے مدارس اور ہاسپٹل کے پیشنٹ اور غریبوں کو آپ زکات دے سکتے ہیں. گرامی کرنا زکات کے اندر یہ بات بھی دے کے رکھیں کہ جب آپ زکات دیں گے اس میں ہر پیسے پہ الگ الگ سال ہی گزرے گا, مثال کے طور پر بندے کے پاس پہلے سے 10 تولے سونا ہے,
اس کے پاس ایک 80 لاکھ کی مالیت کا پلاٹ بھی ہے جو اس نے بیچنا ہے, تو وہ آلریڈی صاحب نصاب ہے. اس کے پاس 2 مہینے پہلے 2 لاکھ روپے آیا اور اس نے زکات کے لیے پورے سال میں رمضان کو مہینہ رکھا ہوا. اب وہ رمضان میں زکات نکالنے لگا اور وہ کہتا ہے کہ یہ 2 لاکھ تو میرے پاس ابھی 2 مہینے پہلے آئے, اس کی زکات میں نہیں ہوگا کیونکہ سال نہیں گزرا. نہیں, جو صاحب نصاب ہے پورے سال اس کے پاس جتنے پیسے آتے جائیں گے وہ سارے انکلوڈ ہو گئے اور ٹوٹل کر کے ٹوٹل میں زکات دی جائے گی. یہ زکات کا مسئلہ ہے, اس لیے اس کو ذہن نشین کر کے میں نے کوشش اس وقت میں آپ کے حوالے سے یہ مسائل رکھی ہے. اب آپ کی باری ہے, آپ کے ذہن میں کوئی بھی سوال ہے, وہ زکات کا ہے, وہ نماز کا ہے, وہ روزے کا ہے, وہ کوئی بھی آپ کے ذہن میں دینی مسئلہ ہے, آپ سوال کیجیے, ہم آپ کے پوچھے گئے سوال کا جواب ابھی تھوڑا روشن تک کی روشنی ہوگی. جی ہے کوئی سوال؟ تو کیا بھی اللہ ہم نے کوشش کی. جی اگر آپ سال کا 1 لاکھ روپیہ بچاتے ہو وہ سیونگ میں تو اس پر زکات ہوگی, اس لیے کہ وہ سیونگ میں اور آپ کی ضرورت سے زیادہ ہے, ضرورت سے زیادہ چیز میں زکات ہوگی. جی چاہیے جب تشہد میں آپ بیٹھیں التحیات میں تو آپ نے دو رکعت کے بعد عبد الرسول تک پڑھ لیا اور آخری رکعت میں جب تک تشہد پڑھ رہے تو یوم یقوم الحساب تک پڑھ رہے, دو رکعت کے بعد پڑھیں گے آدھی التحیات عبد الرسول تک اور جب آخری التحیات میں بیٹھیں گے تو وہ بھی پڑھیں گے یوم یقوم الحساب. جو جمعے کی آزان ہے وہ خطبے میں شامل ہے, خطبے کا وہ حکم ہے جو نماز کا ہے. نماز جو ہمارے آقا کا نام ہے آپ چنتے نماز پڑھ رہے ہو محمد رسول اللہ آپ چنے تھے نہیں چنے گے, تو خطبے میں نام آئے گا آپ چنے گے نہیں چنے گے, اور وہی حکم آزان کا ہے جب آزان میں آئے گا تو آپ چنے گے, کیونکہ جو حکم نماز کا وہی حکم خطبے کا, جو حکم خطبے کا وہی حکم اذان کا. جو اذان خطبے سے پہلے ہوتی ہے وہ خطبے میں شامل ہے, یاد عثمانی سے شروع ہوتی ہے. اصل میں امام کے ساتھ سلام پھیرنا چاہیے, اگر کوئی شخص بھول گیا یا اوپر جو پورا نصاب پڑھ کے فوراً اس نے سلام پھیرا تو یاد آ گیا تو پھر آرام سے سیدھے ہو کے بیٹھ جائے اور امام کے سلام پھیرنے کا انتظار کرے اگر غلطی سے پھیر گیا. پر یہ کہ آپ نے بھی سلام پھیرا اور امام صاحب نے بھی پھیر دیا تو ان کا فیرس ہو گیا, نماز آپ کی ٹھیک ہو. پوچھیے آپ. جی پچاس ہزار تو زکات نہیں ہے, کیونکہ 52.5 تولے چاندی کی قیمت 81,000 سے 85,000 کے درمیان, تو اگر کسی کے پاس 50,000 روپیہ ہوگا تو وہ صاحب نصاب ہی نہیں ہے. صرف 50,000 کی زکات نہیں ہے, کیونکہ 50,000 سے بندہ 52.5 تولے چاندی جن میں پیسے رکھتا ہی نہیں ہے, اور 52.5 تولے چاندی کی قیمت میں نے بتایا 81,000 سے 85,000 کے درمیان. اگر ویسے اللہ کی راہ میں دے رہے تو آپ اس 50,000 کو 40 کر کے اللہ کی راہ میں دے, 40 کا مطلب دائیں نظر ہو گیا اللہ کی راہ میں دے. ویسے وہ فکرانہ دے, فکرانے کی قیمت اس مطلب تقریباً 170 میں قریب ہے اگر جو اس کے اندر دردوں کے مطابق دیتا ہے, اگر حضور جوڑ کا دے گا تو زیادہ 170 کے دن تقریبا ہے, اور روزے کا فیلا بھی ہے اگر کوئی روزہ نہیں رکھ سکا بیماری کی وجہ سے تو ایک روزے کے بدلے میں 170 روپیز ملے گا. ٹھیک ہے جی. جا
جو نفلی صدقات ہوتے ہیں وہ آپ مسجد میں ڈالنے گلے میں دے دیجیے گا، نفلی صدقے جو صدقہ فرض یا واجب ہے وہ ہم مسجد کو نہیں دے سکتے، یعنی فطرانہ مسجد کو نہیں لگتا، زکات کا جو نفل ایک بندہ نفلی صدقہ مطلب آپ اور 20 روپے نکال دیتا ہے، کوئی بندہ مسجد کے گلے میں ڈال دے وہ کسی کو بھی دے دے، وہ نفلی صدقے اگر آپ کی قدر چھوٹ گئی اور آپ زوال سے پہلے پہلے قضا کریں گے تو سنت بھی پڑھیں گے دو فرض بھی پڑھیں گے، اگر زوال کا وقت گزر گیا آپ نے اس کے بعد قضا کی اب صرف دو فرض پڑھیں گے سنتیں نہیں پڑھیں گے۔ جی عشاء کے اندر اگر نماز قضا ہو گئی ہے تو 4 فرض بھی قضا کریں گے، 3 وتر واجب بھی قضا کریں گے۔ جی دیکھو جی اگر بہن بھائی ہے وہ کمزور بھی ہے مالی طور پر لیکن وہ زکات لینا نہیں چاہتے تو ایسی صورت میں تو آپ نفلی صدقے کے طور پہ ویسے ان کی مالی ہیلپ کر دیں، ایک صورت۔ دوسرا یہ ہے کہ اگر کوئی زکات لینا بھی چاہتا لیکن ہے ضرورت مند وہ صرف اس لیے نہیں لینا چاہتا تو میری جو ہے خاندان میری عزت نہیں رہے گی، مثال کے طور پر اس کو میڈیسن کی ضرورت ہے، اس کو اپنا چیک اپ کرانے کی ضرورت ہے، بھائی ہے آپ کا بہن ہے، لیکن وہ کس وجہ سے نہیں لے گا، لیکن آپ سمجھتے ہو کہ ضرورت مند ہے تو آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں، آپ ان کو بھائی آؤں میں آپ کے ٹیسٹ کرواتا ہوں میں آپ کے، تو پھر آپ کچھ دور لے جائیں اور ان کو کہیں کہ یہ پیسے ہیں آپ ادا کریں، وہ ٹیسٹ کے پیسے ادا کر دیں گے، اس طرح بھی ادا ہو جائے آپ کی نیت کا میرے سے ہو جاتی۔ دوسرا یہ ہے کہ آپ بھی کہتے ہیں کہ میں نے ان کی سزا سے ہیلپ نہیں کر دی تو آپ ویسے اپنے پیسے میں سے ان کی ہیلپ کر دیں، اس طرح ان کی زکات کی ادائیگی ہو جائے، آپ کی ہو جائے گی زکات کی ہو جائے گی اور ان کی ہیلپ بھی ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے، اگر کوئی بندہ اکیلا نماز پڑھ رہا ہے اس پہ سجدہ سہو واجب ہو گیا یعنی کہ واجب چھوٹ گیا فرض میں تعبیر ہو گئی، ایسی صورت میں اس کے پاس دونوں اجازت ہیں، چاہے تو وہ التحیات آپ رکوع اور سجود تک پڑھے اور اس کے بعد پھر السلام علیکم رحمۃ اللہ دو سجدے کرے، پھر بیٹھ کے پوری التحیات پر سلام دے دے، اگر وہ چاہتا ہے زیادہ ثواب دینا تو وہ پہلے بھی بیٹھ کے پوری التحیات پڑھ لے یوم الرکوع کے ساتھ پھر سلام پھیر کے دو سجدے کرے پھر پوری التحیات پڑھ لے، دونوں بار بھی چاہے تو پوری التحیات کر سکتا ہے ثواب لینے کے لیے، اس لیے کہ اب رکوع اور سجود کے بعد پڑھنا سنت ہے، سنت کا ثواب لینا چاہے تو دونوں بار لے لے یا ایک بار پڑھ لے آدھی اور ایک بار پوری پڑھ لے دونوں یاد اور وہ سلام سلام پھر بس سلام رحمۃ اللہ دوست اس کے اندر دیکھیں گے اختیار ہے، ایک بندہ کرسی پہ بیٹھ کے نماز پڑھتا ہے اس کو چاہیے کہ پھر وہ جب رکوع کا اشارہ کرے تو جھک جائے، سجدہ اشارہ کرے تو اس سے زیادہ جھک جائے، ایسے آپ کی راہ میں کرنا ضروری نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، اگر کوئی کر لے گا تو نماز تو اسی کی ہو جائے گی، لیکن اگر اس نے آگے کر کے جھکنے لگی ہے، حدیث میں آتا ہے ایک صحابی بیمار ہوئے آپ کا اس سلام کو سلام ان کا پتا کرنے گئے، وہ آگے پھٹی کر کے نماز پڑھ رہے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پھٹی اٹھا کے سائڈ میں کر دی، انہوں نے تکیا کریم کا وہ آگے کر دیا، آپ کا اظہار کر دیا نماز پڑھو اور سجدے کا اشارہ رکوع کے اشارے سے پست کرو، یہ حدیث کے الفاظ، اس کا مطلب ختم کریم کی روایت ہے اس میں بھی لکھا ہے کہ آپ کو تکلف کو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ یہاں ایسے بیٹھ کے نماز پڑھ رہے کرسی کو تو آپ رکھوں کے لیے رک جائیں سبحان اللہ کی رکھ ٹھیک ہے یہ رکھنا رک جائیں سبھی اللہ علیہ وسلم آپ کو رکھا پیچھے کیا ابا جانا کرنا اللہ اب آپ سجدے کے لیے زیادہ رک جائیں سبحان اللہ کی رکھ بس ان سجدے کا اشارہ رکھوں کے اشارے سے زیادہ جھکی ہونا چاہیے بس
اب اس پر چولہا میں آگ کرنا یا کوئی کٹی آگے رکھنا اس کی ضرورت نہیں, لیکن اگر کوئی کر لیتا ہے تو اس کی بھی نماز ہو جائے گی. البتہ بہتر ہی کبھی نہیں رکھ کے آپ نماز پڑھتے ہیں. جی وعلیکم السلام. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اچھا اس طرح ہے جی بالکل. اللہ رب العزت کے کئی صفاتی نام ہیں اور اللہ رب العزت کو مختلف زبانوں میں بھی مختلف طرح سے لوگوں نے پڑھا ہے. ہم جب اسلام کے پوائنٹ آف ویو سے کہیں گے تو ہم کہیں گے اللہ, پھر اس کے صفاتی نام ہے رحمان کریم وغیرہ. اصل میں فارسی کے اندر جو ہے اللہ رب العزت کے نام کو خدا سے تعبیر کیا جاتا ہے, ٹھیک ہے نا. تو اب اس کے اندر اصل میں فارسی زبان ہم پرشین والے ہیں, اردو بولتے ہیں, تو ہم اگر اللہ کے نام کو فارسی کی زبان میں اس مطلب کے ساتھ جو بڑی حاجی کا خالی ممالک ہے اگر ہم اس کو خدا سے پکاریں یا پھر خدا سے تو ٹھیک ہے. ہمارے کئی بزرگوں نے جو ہے اس میں اشعار لکھے, خدا اللہ کریمہ ہے اس طرح نام لکھے اور اللہ کو اس طرح پکارا ہے. تو خدا بند کریم اللہ ہمارے بزرگوں نے اپنی کتابوں میں لکھے. تو یہ جو بڑے صدیوں کے رہنے والے ہندوستان کے اور پاکستان کے رہنے والے بنگلہ دیش کے لوگ, یہ چونکہ مسلمان ہیں اور یہاں کے لوگ فارسی زبان زیادہ بولتے تھے, اس لیے وہ اللہ رب العزت کے نام کو خدا سے بھی تعبیر کر دیتے ہیں. تو یہ کوئی غلط نہیں ہے. ہمارے کئی اصحاب اور بزرگوں نے خدا بندے کریم کا لفظ اپنے جملوں میں استعمال کیا ہے, لیکن اگر یہ عربی میں نہیں ہے آپ کا کہنے کا مطلب اللہ کے ناموں میں تو نہیں ہے. تو اللہ کے بہت سے ایسے نام ہیں جن کو ہم دوسری زبانوں میں اسی مطلب کے ساتھ پکارے تو یہ درست اور جائز ہے اور یہ غلط نہیں ہے. اس لیے خدا یا خدا بند کریم کو کہے تو یہ درست اور جائز ہے. جی جی اللہ رب العزت سب سے زیادہ کس سے خوش ہوتا ہے, اس کے بارے میں کئی احادیث اور روایات ہیں. میں آپ کو لطیف باتیں بتاؤں گا اور اس کے بعد ہم دعا کی طرف بڑھتے ہیں. ایک مرتبہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ سے سرکار نے کہا مانگو کیا مانگ ہے. انہوں نے کہا میں اپنے والد صاحب سے مشورہ کر گزاری کر لوں. ان کے والد ابو بکر صدیق نے کہا پوچھو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے, اللہ نے آپ سے معراج کی رات جو باتیں کی تھی تو ہمیں ایک بات بتا دی. ہمارے آقا علیہ السلام حضرت عائشہ صدیقہ کی بات کو مسکرائے, فرمایا اگر کوئی کسی ناراض بندے کو صلح کروا دے گا, اللہ نے معراج کی رات اپنے محبوب سے وعدہ کیا میں اس کے لیے حتمی جنت کو مقدر کروا دوں. آپ کو خاندان میں رشتے دار محلے میں اتنی وہ مسجد میں نئی نماز پڑھا کے ناراض ہے, آپ صلح کرا دیں پکے جنتی ہیں. وہ روایت ہے جو ہمارے آقا نے معراج کی رات رب سے رات و جنت کی باتوں میں سے حضرت عائشہ صدیقہ کو عطا کر. تو لہٰذا یہ ایک کام ہے. نمبر دو, آپ کے دامہ اعمال میں سب سے بڑی چیز کیا ہے؟ بندہ سوچتا ہے کہ نماز ہے, روزہ ہے, زکات ہے, حج ہے, کیا ہے؟ نہیں, ہمارے دامہ اعمال کے قیامت کے سب سے بڑی چیز اچھے اخلاق ہے. سب سے بڑی اچھے اخلاق, گڈ مورل, یہ مورل ویلیوز, اچھے لوگ کے دار سے ملنا, اچھی گفتگو کرنا آپ کے نام اعمال کو سب سے بڑی کر دیتا ہے. یہ دو باتیں ہوں. تیسری چیز یہ ہے کہ آپ اگر چاہتے ہیں کہ سب سے زیادہ اللہ کا قرب ملے, سرکار کی محبت, تو آپ درود پاک کی کثرت کریں. تین چیزیں بتا, درود پاک پڑھا کریں, پھر بھی درود پاک ان شاء اللہ اللہ کی رحمت بھی ہوگی, باپوں کو خدا کی نظر رحمت بھی ہوگی. آپ کا سوال ٹھیک ہے. دیکھو جی, اسلام نے ہمیں طرح کہا
جیسے سسٹم میں نے بتایا دیا ہے. انکم کے حوالے سے اسلام نے ہمیں نوفل عدم کا خوبصورت تصور دیا ہے. کسب حلال, انسان ہر وہ چیز کما سکتا ہے, کھا سکتا ہے, لے سکتا ہے جو اس کے لیے حلال اور جائز سوچے گا. حرام سوچے کی اسلام میں اجازت دی, رشوت, ڈاکہ زنی, چوری, کسی کا مال اگانا, کسی سے سختی, یہ سب چیزیں منع ہیں. اب انکم میں کیا کیا ہے؟ مثال کے طور پہ انسان کسی مقام پر اگر جاب کرتا ہے تو وہ جاب کی انکم لے سکتا ہے, ریٹائرمنٹ کے بعد پینشن لے سکتا ہے. اسی طرح اگر کسی جگہ انسان کوئی کاروبار کرتا ہے تو کاروبار سے کمائی جانے والی انکم اس کے لیے حلال ہے, وہ اس کو استعمال کر سکتا ہے. اب انکم کو انسان نے کتنا اپنے لیے رکھنا ہے اور کتنا اپنی فیملی کے لیے, اسلام نے اس کے لیے بیلنس لائن لگائی. میں پچھلے مطلب جگہ لیکچر تقریباً کر رہا تھا اسٹوڈنٹس کو, تو ایک حدیث میں نے سنا, سرکار فرماتے ہیں ما آدم منی کا سلا, جس نے بیادر ابھی اختیار کی وہ کبھی محتاج نہیں ہوگی. بیلنس لائن, لوگ اپنے بیلنس سے جب نکلتے ہیں تو گھروں کی بربادیاں ہو جاتی ہیں. ہر چیز میں اسلام بیلنس لگاتا ہے, کھانے پینے میں بیلنس, آپ افطاری میں لگا کے بیٹھے ہیں, سموسے کھائی جا رہے ہیں, ہم بیمار ہو گئے, کھانے پینے میں بیلنس, شہر کی افطاری میں بیلنس, صحت کے اصول میں بیلنس, دولت کمانے میں بیلنس, دولت کو خرچ کرنے میں بیلنس. اب آپ نے جو انکم لیتی ہے جو کمانا ہے اس کو بیلنس رکھے, اپنی صحت کا بھی خیال رکھے اور اتنا کمائے تو آپ کی ضروریات زندگی کو پورا کرے اور خرچ بھی اسی حساب سے کرے جتنی انکم ہے. تو جب آپ بیلنس لائف رکھ کے چلیں گے تو آپ اس میں سے کچھ جوڑ بھی سکتے ہیں, کچھ خرچ بھی کر سکتے ہیں. جہاں تک جوڑنے کی بات ہے وہ ضروریات کی زندگی ہے, جیسے انسان اپنے بچوں کی پڑھائی کے لیے جوڑ لیتا ہے, اپنی بیٹیوں کی شادی کے لیے جوڑ لیتا ہے, جو دیگر ضروریات کی زندگی ہے اس کے لیے, تو وہ کوئی بدل نہیں ہے. شریعت کے دائرے میں رہ کے آپ تمام چیزوں کے لیے کما بھی سکتے ہیں اور کچھ کو جائز اور شریع سورسز کے مطابق خرچ بھی کر سکتے ہیں اور اسی کی اجازت ہے. لہذا مجھے معلوم ہوا اس سے کہ جو ماں باپ گھروں پہ بیٹھ کے بھی ہمارا درس سن رہے ہیں, اگر وہ پرچی پہ لکھ کے بھی بھیج دیں گے ہم ان کا جواب دے دیں, کیونکہ ہمارا مقصد تو لوگوں کی اصلاح ہے. جیسے آپ شریف ہیں اسی طرح سوشل میڈیا کے ساتھ ہمارے ساتھ اس وقت سینکڑوں افراد آن لائن بھی ہمارے ساتھ شریف ہیں جو اسی لیکچر اور درس کو سن رہے ہیں اور ہم ان کے بھی اسی طرح سوالوں کے جواب دیں. ابھی آپ نے دیر میں کچھ سوال ہے تو پوچھ اس کے بعد بات جی اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی فرمایا ہے سب اللہ کے ذکر کی طرف چلو مسجد میں اور بیر چھوڑ دو. اب یہ حکم جو چھپا نے لکھا وہ پہلے ہی اذان کے وقت پہلی اذان ہوتا ہے مسجد کی طرف آئے جمعہ پڑھے پھر آپ چاہیں کاروبار. اس لیے ہمیں اس میں غور کرنا چاہیے کہ جمعے کے دن جب اذان فائل ہو جائے پھر ہمیں تمام کام چھوڑ کے اللہ کے حکم کی طرف آ جانا چاہیے. اور وہ سوال ان شاء اللہ اگلے قرآن بھی ہم آئیں گے اس میں ہم کچھ مسائل ذکر کریں گے, نماز وغیرہ بھی آپ کے مزید. جی دوسرا سوال ٹھیک ہوگا میں سمجھتا ہوں. سوال ہے وہ کہتے ہیں مسجد میں ایک بندہ آیا فجر کے لیے, امام صاحب نے پہلی رکعت پڑھا دی ہے, اگر تو وہ شخص جلدی سے دو سنتیں پڑھ کے جماعت میں شامل ہو سکتا ہے تو ہو جائے, مگر نہ وہ فجر کی پہلے پڑھ لیں اور سورج نکلنے کے 20 منٹ بعد سنتیں پڑھ لیں. دوسرا سوال ان کا یہ ہے کہ بینک کا فکس پروفٹ اس کا شریع حکم کیا ہے؟ اسلام نے لاس آف پروفٹ کی بات کی ہے, اسلام خالی پروفٹ کو سود کہتا ہے. اللہ فرماتا ہے انما اموالکم واولادکم صدقات, اللہ سود کو مٹاتا ہے صدقات کو بناتا ہے. تو بینک سے یا کسی بھی جگہ سے اگر بندہ فکس پروفٹ لیتا ہے وہ سود ہے. پی ایل ایس لے پروفٹ اینڈ لاس,
اسلامی بیماری ہو جائے جو غیر شروع بیماری ہے جس کے مدار کا مشاہدہ ہے تو وہ حلال ہوگا. اگر آپ فکس پروفٹ لیں گے تو اسلام کے حکم کی نگاہ سے وہ جائز نہیں ہے, اس لیے کہ فکس پروفٹ اسی پر لینا سو کے ذمے میں آتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کے حلال کمانے کھانے کی توفیق عطا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا الله آج جو درس قرآن و حدیث ہوا جو دینی مسائل ہم نے ذکر کیے اس کو سمجھ میں آ کر کے توفیق عطا فرما, ہر اتوار کو خود بھی لانے ساتھ دوستوں کو لانے کی توفیق عطا فرما, ہمیں مل جل کر دین اسلام کی روح رسانا چپ تک کی توفیق عطا فرما, گھروں میں بیٹھ کر جو لوگ اس طرح سے قرآن میں ہمارے ساتھ شریک ہیں یا اللہ ان کی بھی مناجات کو قبول کروا. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلیہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.